دیسپی نہیں ہے ادھر کا، ہمارا ابو سلم پر میرا ساتھ ہے، دیسپی کا ادھر ہمارا ساتھ لکھا ہے، آنے والے صاحب پانچ سو ادھر دے دیے، ٹھیک ہے، تین سو پیچھے لگے، 800 روپئے زیادہ تمہارا خرچہ ہے، جب بات کرتے ہیں یار ہم تمہارا ساتھ نہیں، اللہ آخر کرے، جمال بھی 500 دیے اس کو، سیوڑ والا کو جمال بھی دیے، زپری جمال کے ساتھ، ہاں زپری کنڈکٹر ہے، زپری ایک بریک کے ساتھ 7-8 گھنٹے پر جائے گی، یہ مالک ہے